لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. محترم بھائیو، معزز ساتھیو، عزیز اور پیارے بچوں اور ہماری ماؤں اور بہنوں، میں نے سابقہ درس میں یثرب کے 6 سعادت مندوں، یثرب کے 6 خوش نصیبوں کا ذکر کیا تھا جنہوں نے موسم حج سن 11 نبوت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام قبول کیا. پھر بات آئی کہ مکمل 1 سال کے بعد، یعنی موسم حج سن 12 نبوت میں، ان 6 افراد میں سے 5 افراد اور مزید نئے 7 افراد مکہ حج کے لیے آئے، اور انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی، جو مشہور اور معروف ہے سیرت میں بیعت عقبہ اولا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند باتوں پر ان سے بیعت لی. سب سے پہلے، اللہ تشرکوا باللہ شیئا ولا تسرقوا ولا تزنوا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرنا، ایسے ہی زنا نہیں کرنا، ایسے ہی چوری نہیں کرنا. بہرحال یہ بیعت مکمل ہونے کے بعد اور حج کا موسم ختم ہونے کے بعد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کو بھیجا. مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کی دعوت نہایت ہی کامیاب رہی. ان کے ذریعے بہت سے لوگ، بہت سی عورتیں نے اسلام قبول کیا. بلکہ ان کی دعوت کی ایک اہم کامیابی یہ تھی کہ اوس کے 2 سرداروں نے اسلام قبول کیا، یعنی حضرت اسید ابن حضیر رضی اللہ عنہ اور حضرت سعد ابن معاد رضی اللہ عنہ. اور یہ واقعہ میں نے ذکر کیا تھا اور بات پہنچی تھی کہ حضرت اسید ابن حضیر رضی اللہ عنہ نے تو اسلام قبول کر لیا، اور پھر واپس جب گئے حضرت سعد ابن معاذ کے پاس، تو انہوں نے ایک حیلہ اپنایا جس کے بنا پر دوڑتے ہوئے سعد ابن معاذ یہاں مصعب ابن عمیر اور اسعد ابن زرارہ رضی اللہ عنہم کے پاس پہنچے. جب یہ حقیقت واضح ہو گئی سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ کو کہ اسید ابن حضیر نے ایسے ہی ایک حیلہ اپنایا تھا، اور ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ یہاں آئیں تاکہ مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کی بات سن لیں، تو غصے میں کہنے لگے اپنے خالہ زاد بھائی اسعد ابن زرارہ سے کہ اے ابو امامہ، اگر ہمارے اور آپ کے درمیان رشتہ داری کا مسئلہ نہیں ہوتا تو آپ ہم سے یہ امید نہیں رکھتے، نہ آپ یہ جرأت کرتے، نہ آ کے ہمارے محلے میں ایسی باتیں کرتے جو ہم پسند نہیں کرتے ہیں، جس کو ہم گوارا نہیں کرتے ہیں. بہرحال مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ نے ان سے نہایت ہی ادب اور نہایت ہی اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آتے ہوئے کہا کہ اگر آپ تشریف لائیں اور ہمارے ساتھ بیٹھیں، پھر ہماری بات سنیں، اگر بات پسند ہے تو قبول کر لیں، اور اگر بات پسند نہیں ہے تو ہم آپ کو ایسی بات نہیں سنائیں گے جس میں آپ کو تکلیف ہو. ہم آپ سے ناپسندیدہ بات کو دور رکھیں گے. انہوں نے جب یہ بات سنی اور ان کا یہ اخلاق جب دیکھا تو انہوں نے کہا انصفتا،
آپ نے عدل و انصاف کی بات کہی اور وہاں بیٹھ گئے اور مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کی بات سننے لگے. مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ نے قرآن مجید کی تلاوت کی, اسلام کی طرف دعوت دی, بات کر ہی رہے تھے کہ مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کی بات میں اس قدر تأثیر تھی, اور کیوں نہ ان کی بات میں تأثیر ہو جب وہ بات قرآن مجید کی روشنی میں ہو رہی ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال پیش کیے جا رہے ہیں. سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ کے چہرے پر چمک دمک آنے لگی, اور اسلام قبول کرنے سے پہلے بات واضح ہو گئی کہ اسلام میں داخل ہونے والے ہیں. بہرحال جب بات مکمل ہو گئی تو انہوں نے کہا, اچھا یہ بتائیں اگر کوئی اس دین میں داخل ہونا چاہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ تو انہوں نے کہا کہ غسل کر لیں, کپڑے صاف کر لیں, اور حق کی شہادت دیں, اور دو رکعت نماز پڑھ لیں. انہوں نے ایسا ہی کیا, اور پھر وہاں سے کھڑے ہو کر اپنے قوم کے طرف گئے, اور وہاں پہنچنے سے پہلے ان لوگوں نے کہا, نحلف باللہ لقد رجع بغیر الوجہ الذي ذهب به, کہ ہم اللہ تعالیٰ کی قسم کھاتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ یہ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ وہ چہرہ لے کر نہیں آ رہے ہیں جو چہرہ لے کر گئے تھے, وہ چہرہ لے کر نہیں آ رہے ہیں جو چہرہ لے کر گئے تھے. پھر وہاں کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ اے بنو عبد الاشہل کے لوگوں, تم لوگوں کے اندر ہمارا معاملہ کیسا ہے, یعنی تم لوگوں کا ہمارے متعلق کیا گمان ہے, کیا خیال ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے سردار ہیں اور ہم میں اچھی سوجھ بوجھ رکھنے والے ہیں, اور آپ ہم میں سب سے بہتر بابرکت پاسبان ہیں. تو انہوں نے کہا, تب یہ بات سن لو کہ تمہارے تمام مردوں سے اور تمہاری تمام عورتوں سے ہماری بات چیت حرام ہے جب تک نہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ. یہ بات کی اتنی گہری اثر ہوئی, اس بات کا ایک گہرا وزن تھا کہ شام ہونے سے پہلے اس خاندان کے تمام افراد, تمام لوگوں نے, تمام عورتوں نے اسلام قبول کر لیا. صرف ایک شخص جس کا نام تھا اسیرم عمرو بن ثابت ابن وقش, اس نے اسلام قبول نہیں کیا. لیکن کچھ سال کے بعد غزوہ احد میں جس دن جنگ شروع تھی اسی دن اسلام قبول کیا, اور اسلام قبول کرنے کے بعد ابھی فرصت ملی ہی نہیں کہ دو رکعت نماز پڑھ لے یا ایک سجدہ کر لے اللہ تعالی کے لیے, میدان جنگ میں اترے اور وہیں بعد میں جا کر لڑتے لڑتے اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمل قلیلا واجر کثیرا, کی عمل کم کیا لیکن ثواب بہت ہی زیادہ اس کو ملا. ایسے بھائیو, یہ دعوت میں مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ اسعد بن زرارہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ سرگرم رہے, محنت کرتے رہے, اور بہت ہی کامیابیاں ملتی رہیں, یہاں تک کہ ایک سال کے اندر انصار میں یثرب میں کوئی بھی گھر باقی نہ رہا جہاں چند افراد, جہاں چند مرد یا چند عورتوں نے اسلام نہ قبول کیا ہو, کوئی گھر باقی نہ رہا سوائے بری امیہ بن زید اور خطمہ اور وائل کے مکانات باقی رہ گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ان میں ایک شاعر تھا جس کا نام ابو قیس ابن اسلت, اور اس کی بات نہیں کاٹتے تھے, اسی کے تابع تھے, اسی کی بات مانتے تھے, تو اس کی وجہ سے انہوں نے بھی اسلام نہیں قبول کیا, بہت ہی تاخیر ہوئی, اور انہوں نے جا کے پھر بعد میں جنگ خندق میں یعنی سن 5 میں اسلام قبول کیا. بہرحال یہ مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کی یہ دعوت تھی جو نہایت کامیاب تھی. نئے موسم حج یعنی سن 13 نبوت سے پہلے مکہ واپس ہوئے, اور انہوں نے یہ بشارت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی, اور ایسے ہی مدینہ کے حالات سے, مدینہ والوں کے حالات سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے آگاہ کیا. ہمارے بھائیو, سابقہ درس میں جو بات آئی تھی اور پھر اب تک میں نے جو بات کی
ان میں جو فائدے ہیں اور نصیحتیں ہیں عبرتیں ہیں وہ ذکر کر رہا ہوں. پہلا فائدہ پہلا سبق یہ ہے کہ کامیابی ایسے ہی نصر اور فتح اللہ رب العزت سے کبھی کبھی اچانک آ جاتی ہے جو انسان کو گمان بھی نہیں ہوتا ہے نہ اس کے بارے میں امید رکھتا ہے. کب آ جائے کس وقت آ جائے کس جگہ پر آ جائے یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. یہ فائدہ کہاں سے ہم اخذ کرتے ہیں؟ اخذ کرتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم منیٰ میں گئے قبائل عرب سے ملاقات کر کے اسلام کی دعوت پیش کرنے کے لیے. آپ کئی سال سے ان قبائل سے مختلف افراد سے ملتے رہتے تھے. اس سال بھی یعنی سن 11 نبوت میں آپ مدینہ کے 6 افراد سے ملے ان تک پہنچے, ان پر بھی آپ نے اپنی دعوت پیش کی. شاید آپ کو یہ توقع نہ تھا کہ یہ لوگ سبھی کے سب مسلمان ہو جائیں گے, لیکن دیکھیے کامیابی کس طرح آئی. غور کریں کس طرح انہوں نے اسلام قبول کر لیا. ایک ہی وقت میں فوراً ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بات مکمل کی کہ یہ 6 کے 6 سب نے اسلام قبول کر لیا اور ایسے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع ہو گئے. بلکہ اس کے بعد گئے اور اپنے دیار میں انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو پھیلایا, جس کے نتیجے میں دوسرے موسم حج میں یعنی سن 12 نبوت میں 12 افراد آئے. پھر ایک سال کے بعد یعنی سن 13 نبوت میں, اور انشاءاللہ یہ ذکر کرنے والا ہوں یہ فوائد اور نصیحتیں ذکر کرنے کے بعد, 75 آدمی, 73 مرد اور ایسے ہی 2 عورتیں آئیں. تو ہمارے بھائیو ہمیں اللہ رب العزت پر حسن ظن رکھنا چاہیے, ہمیں اپنا کام کرنا چاہیے, کوشش کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ کا پیغام دوسروں تک پہنچاتے رہنا چاہیے. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ ہم غور کریں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیعت لی تھی ان صحابہ کرام سے, پہلی شرط کیا تھی بھائیو؟ اللہ تشرکوا باللہ شیئا, کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو ذرا بھی شریک نہیں ٹھہرانا, یہ پہلی شرط تھی. پھر اس کے بعد زنا نہیں کرنا, چوری نہیں کرنا, یہاں تک کہ اولاد کا قتل نہیں کرنا, یہ تمام چیزوں سے مقدم کیا؟ شرک نہیں کرنا, بلکہ ہماری بات بھلائی میں ماننا, اس کو بھی آپ نے مؤخر کیا. سب سے پہلی شرط یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا. ہمارے بھائیو اس طرح آپ غور کریں کہ یہ مسئلہ کتنا مہم ہے. بلکہ بھائیو شرک سے روکنا اور توحید کی طرف دعوت دینا, یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء کرام کی دعوت الی اللہ کا خلاصہ ہے اور لب لباب ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون, کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے سب کی طرف ہم نے وحی کی, لا الہ الا انا, میرے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں ہے, تو میری ہی عبادت کرو. ہمارے بھائیو اور اس مسئلے میں تساہل, اس مسئلے میں لاپرواہی, اس مسئلے میں درگزر کرنا دعات الی اللہ سے یہ مقبول نہیں ہے. اگر کوئی داعی الی اللہ تساہل اپنائے اس مسئلے میں اور توحید کی دعوت نہ دے اور شرک سے نہ روکے بلکہ اور امور کو مقدم کرے, مثلا چوری سے لوگوں کو متنفر کرے, یا ایسے ہی زنا سے, یا ایسے ہی اوامر میں سے نماز کی طرف دعوت دے, یا زکوٰۃ کی طرف دعوت دے, یا حج کی طرف دعوت دے, ہمارے بھائیو تو یہ تساہل مقبول نہیں ہے. ہمیں جاننا چاہیے سب سے اہم یہ ہے لا الہ الا اللہ, توحید کی طرف دعوت دینا اور شرک سے روکنا. بہت ہے ہمارے بھائی جو کہتے ہیں یار اس سے اگر ہم شروع کریں گے تو اختلاف پیدا ہو جائے گا, اس سے لوگ منتشر ہو جائیں گے, ہماری بات نہیں مانیں گے, اسی لیے سب سے پہلے فضائل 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 بیان کرو.
اور قصے کہانیاں سناؤ، لوگوں کو اپنے طرف راغب کرو، مسجدوں میں جمع کرو، پھر اس کے بعد توحید کی طرف دعوت دو اور شرک سے روکو. ہمارے بھائیوں انبیاء کرام کا ایسا منہج نہیں تھا، وہ اس مسئلے میں واضح تھے. کیوں واضح تھے؟ اس لیے کہ بھائیوں شرک کا مسئلہ نہایت ہی خطرناک ہے. اگر کسی کی موت شرک پر ہوئی تو ہمیشہ ہمیش کے لیے جہنم میں ہے. فرمایا رب العزت نے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء. اللہ رب العزت بے شک شرک کرنے والے کو کبھی بھی ہرگز معاف نہیں کرے گا، اور شرک کے علاوہ جتنے بھی گناہ ہیں اللہ تعالی چاہے جس کے لیے معاف کر سکتا ہے. ایسے فرمایا رب العزت نے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر اس بات کی وحی کی جس طرح کہ آپ سے پہلے تمام انبیاء، جس طرح کہ آپ سے پہلے ہم نے تمام انبیاء کرام پر ہم نے وحی کی تھی، اگر آپ نے شرک کیا، لئن اشرکت، اگر آپ نے شرک کیا. ہمارے بھائیوں یہ ممکن ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شرک کرے؟ کیا رائے بھائیوں، ممکن ہے؟ نبوت سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک نہیں کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ نے حفاظت کی نبوت سے پہلے، بچپن سے لے کر نبوت تک اور نبوت کے بعد بدرجہ اولا. تو پھر آخر میں اللہ تعالیٰ کیوں کہہ رہا لئن اشرکتا؟ اس میں بھائیو ہمارے اور آپ کے لیے عبرت ہے، تأکید ہے کہ غور سے سن لو، اگر یہ نبی اکرم، نبی اطہر، سید الاولین والآخرین، قائد الانبیاء والمرسلین، حبیب رب العالمین بھی اگر شرک کریں جبکہ ناممکن ہے، تو ان کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا. لئن اشرکت لیحبطن عملک، آپ کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا. ولتکونن من الخاسرین، اور قیامت کے دن آپ کا شمار ان میں ہوگا جو خسارے میں ہوں گے، جو گھاٹے میں ہوں گے، جو نقصان میں ہوں گے، جو جنت سے محروم رہیں گے اور جہنم میں جائیں گے. تیسرا فائدہ بھائیو یہ ہے کہ ہم ذرا غور و فکر کریں، وہ چھ افراد جو مدینہ سے آئے تھے، وہ خوش نصیب سعادت مند مدینہ والے چھ افراد جو آئے تھے، انہوں نے اسلام قبول کیا. وہ اسلام قبول کرنے کی وجہ کیا تھی، سبب کیا تھا؟ یہودیوں سے یہ بات سنتے تھے کہ ایک نبی کا زمانہ آ گیا، یعنی ان کے پاس پہلے سے علم تھا. اس طرح بھائیو غور و فکر کریں، علم اور معرفت کی کتنی اہمیت ہے. علم اور معرفت کی بنا پر ان لوگوں کو ہدایت ملی، تو ایسے ہی بھائیو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم علم حاصل کریں، معرفت حاصل کریں، اور اس میں زیادہ سے زیادہ ہم محنت کریں. اور ایسے ہی یاد رکھیں کہ عبادت کرنے سے پہلے علم کا اہتمام ہونا چاہیے، ایسے ہی دعوت اللہ سے پہلے علم کا اہتمام ہونا چاہیے. اور جو عبادت کرنا شروع کر دے گا اور اس کے پاس علم نہیں ہے، تو ممکن ہے کہ غلط طریقے سے اللہ کی عبادت کر رہا ہو. اور جو دعوت اللہ کے میدان میں اتر جا رہا ہے، اس کے پاس علم نہیں ہے، تو ممکن ہے فائدے سے زیادہ نقصان پہنچائے. اور یہی مشاہد ہے، اور یہی ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. حذیفہ بن الیمان رضی اللہ عنہ نے ایک شخص کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، سوال کیا منذ متى وانت تصلی ہکذا، کتنی سال سے آپ ایسے ہی نماز پڑھ رہے ہیں؟ تو کہا منذ 40، 40 سال سے. کہا ما صلیت، تم نے نماز ہی نہیں پڑھی. وَإِنَّكَ إِن مِتَّ عَلَى هَذَا مِتَّ عَلَى غَيْرِ فِطْرَةِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، اور اگر تمہاری موت اسی پر واقع ہو جائے تو تمہاری موت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر نہیں ہوگی. یہ مسند احمد اور نسائی کی روایت ہے، یہ امام احمد اور امام نسائی کی روایت ہے. چوتھا فائدہ دین اسلام کی عظمت پر ذرا غور و فکر کریں. اوس و خزرج 120 سال سے آپس میں لڑ رہے تھے، جھگڑ رہے تھے، جنگیں ان کے درمیان قائم رہتی تھیں. کتنے سال سے؟ 120 سال سے. جبکہ اوس کے جو جد اعلی اوس ہیں اور خزرج کے جو جد اعلی تھے خزرج، یہ دونوں سگے بھائی تھے،
120 سال تک آپس میں متحد متفق نہیں ہو سکے. سبحان اللہ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں جب داخل ہوئے تو ایسے ہی فوراً آپس میں اتفاق اور اتحاد پیدا ہو گیا, وہ دونوں فریق آپس میں بھائی بھائی ہو گئے. اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. کہ اللہ رب العزت نے ان کے درمیان ان صحابہ کرام کے دلوں میں الفت ڈالی ہے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین میں جو کچھ ہے خرچ کر ڈالیں, لوگوں کو متفق کرنا چاہیں, لوگوں کے دلوں میں الفت ڈالنا چاہیں, تو آپ ایسا نہیں کر سکتے. ولیکن اللہ الف بینہم, اللہ رب العزت نے یہ الفت ڈالی ہے. انہ عزیز حکیم, وہ غالب حکمتوں والا ہے. ادھر بھائیو, تو یہ ہمیں سمجھنا چاہیے جس طرح کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت نے اوس و خزرج کو متفق اور متحد کی, تو ایسے ہی یہی اسلام, یہی شریعت ابھی بھی قادر ہے, ابھی بھی قدرت رکھتی ہے, ابھی بھی استطاعت رکھتی ہے کہ تمام لوگوں کو متفق اور متحد کر دے. لیکن شرط یہ ہے کہ اس دین میں داخل ہو جائیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احاد اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعالیم, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق فیصلہ آپ لے لیں. چھٹا فائدہ یہ ہے کہ بھائیو, ایک مسلمان کو چاہیے کہ جب اللہ تعالی اس کو علم عطا کرے اور وہ جب ہدایت یافتہ ہو جائے تو دوسروں تک بھی یہ بات پہنچائے, یہ علم دوسروں تک بھی پہنچائے, یہ علم کو عام کرے, نہ کہ اپنے تک محدود کر کے اپنے تک رکھے. آپ غور و فکر کریں, وہ چھ افراد جنہوں نے اسلام قبول کیا, جانے کے بعد وہ دین کی طرف دعوت دیتے رہے, جس کے نتیجے میں دوسرے سال 12 لوگ آئے, یعنی 7 نئے لوگ آئے. تو بھائیو, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جب حق بات سنیں تو ہم یہ حق کا پیغام کریں گھروں میں, اسکولوں میں, اپنے آفسوں میں, روڈوں میں, دوستوں میں, سبھی میں. نمبر 7, ساتواں فائدہ اس سے واضح ہوتا ہے کہ دعات الی اللہ کو مختلف جگہوں پر بھیجنا چاہیے دین کی طرف دعوت دینے کے لیے, لوگوں کو سکھانے کے لیے, جس طرح کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کو بھیجا تھا. اور ادھر آپ غور کریں, یا ادھر یہ دو باتیں ضروری سمجھیں. پہلی بات یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ایک جماعت ہی نکلے دعوت الی اللہ کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے صحابی کو بھیجا تھا؟ ہاں بھائیو, کتنے صحابہ کو بھیجا؟ مدینہ والوں کے ساتھ کتنے صحابہ کو بھیجا؟ ہاں ایک, ان کا کیا نام تھا؟ مصعب بن عمیر. ان کے ساتھ ابو بکر بھی تھے, عمر بھی تھے, عثمان تھے, علی تھے, اور تھے نہیں. تو ادھر بھائیو, ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک داعی بھی کافی ہے. اگر وہ اکیلے نکل رہا دعوت الی اللہ کے لیے تو کافی ہے, ضروری نہیں ہے جماعت. جس طرح کی کچھ جماعتیں کہتی ہیں اور انہوں نے ایک عقیدہ, ایک اصول بنایا ہے, اسی اصول کے تحت وہ اکیلے بلکہ دو افراد بھی اگر نکلتے ہیں تو معیوب سمجھتے ہیں, برا سمجھتے ہیں, اور سمجھتے ہیں کہ انہوں نے شریعت کی مخالفت کی, اور بلکہ گمراہ بھی سمجھتے ہیں. دوسری بات بھائیو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سے صحابی کا انتخاب کیا؟ مصعب بن عمیر. یہ ابھی جلدی مسلمان ہوئے تھے, 11 نبوت میں اسلام قبول کیے تھے, ابھی اسلام قبول کیا اور ساتھ میں بھیج دیا جائے, داعی بن گئے آپ؟ نہیں, یہ بھائیو سابقین اولین میں سے تھے, پرانے صحابی تھے جنہوں نے قرآن سیکھا, جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقے میں برابر آتے رہتے تھے, اٹھتے بیٹھتے رہتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے استفادہ کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جلیل القدر, ایک عالم, ایک فقیہ صحابی کو بھیجا. تو دعوت الی اللہ کے لیے ایسے ہی اہل علم کو جانا چاہیے, نہ کہ جاہلوں کو جانا چاہیے. جو ابھی 24 گھنٹہ بھی نہیں ہوا ان کو ہدایت ملی, ایک داعی بن گئے, مبلغ بن گئے. ایسے بھائیو, آٹھواں فائدہ یہ ہے مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کی فضیلت, مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کی منقبت واضح اور ظاہر ہے. اب اس کے بعد بھائیو, ہم دوسری بیعت عقبہ کا ذکر کر رہے ہیں. ہمارے بھائیو, یہ دوسری بیعت عقبہ
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک عظیم الشان ایک عظیم واقعہ تھا، بلکہ اسلامی تاریخ کا ایک عظیم حادثہ تھا، جس سے بھائیو مدینہ کی طرف ہجرت کا دروازہ کھلا صحابہ کرام کے سامنے، بلکہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہجرت کی. اسی بیعت عقبہ ثانیہ کے بعد مسلمانوں کی پہلی حکومت قائم ہوئی، یہی بیعت عقبہ ثانیہ کے بعد فتوحات شروع ہوئے، غزوہ بدر الکبریٰ یہ پیش ہوا، یہ جنگ ہوئی جس میں اللہ تعالی نے فتح اور کامیابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو عطا کی. یہی بیعت عقبہ کے بعد وہ اہم حادثے اور اہم اہم نتائج پیش آئے، جس سے اسلام کی دعوت دنیا کے ہر گوشے، دنیا کے ہر خطے میں پہنچی، مشرق میں، مغرب میں، شمال اور جنوب میں. ہمارے بھائیوں، یہ دوسری بیعت عقبہ یہ کب واقع ہوئی، اس کی تفصیل کیا ہے، اس بیعت کی دفعات کیا ہیں، انشاءاللہ یہ تمام باتیں ذکر کروں گا. موسم حج سن 13 نبوت میں، موافق جون سن 622 عیسوی میں، مدینہ سے یثرب سے 70 سے زیادہ مسلمان حج کے لیے مکہ آئے، اور ان کے ساتھ وہ مشرکین بھی تھے جو اب تک اسلام نہیں قبول کیے تھے، وہ بھی حج کے لیے آئے تھے. یہ مسلمان ان مشرکوں کے ساتھ بھی شامل تھے. یہ راستے ہی میں کہنے لگے یا مدینہ ہی میں کہتے تھے، حتی متی نترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یطوف ویطرد فی جبال مکہ ویخاف. ہم کب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کی پہاڑوں میں چکر کاٹنے، ٹھوکریں کھاتے اور خوف زدہ کیے جاتے چھوڑے رہیں گے؟ بہرحال یہ لوگ مکہ پہنچے، خفیہ طور پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے رابطے قائم کیے، جس کے نتیجے میں یہ اتفاق ہوا، یہ بات کی تجویز ہوئی، یہ بات پیش ہوئی کہ اوسط ایام التشریق، یعنی ایام تشریق کی درمیانی دن میں، ایام تشریق کے درمیانی دن یعنی 12 ذی الحجہ، ایام التشریق 3 ہیں، 11 12 13، تو ایام التشریق کے درمیانی دن میں یعنی 12 ذی الحجہ کو منا میں جمرہ اولا یعنی عقبہ کے پاس جو گھاٹی ہے، وہاں رات کی تاریکیوں میں، رات کی تاریکی میں بالکل خفیہ طور پر ہوگا. یہ اتفاق ہوا کہ یہاں جا کر یہ جمع ہوں گے. اب بھائیو، کعب بن مالک رضی اللہ عنہ یہ بھی شامل تھے، یہ بھی ان مسلمانوں کے ساتھ آئے تھے. انہوں نے اس کی کچھ تفصیل ذکر کی، کہا ہم لوگ حسب موعد اور حسب دستور ہم وہاں پہنچے، یا حسب دستور ہم لوگ اس رات میں یعنی 12 ذی الحجہ جو 13 ذی الحجہ کی رات تھی، وہاں ہم حسب دستور اپنے ڈیروں پر جا کر سو گئے. ادھر مشرک بھی تھے، وہ بھی غیر مسلمان تھے، ان کے ساتھ ہم سو گئے. جب رات کی ایک تہائی گزری تو ہم آہستہ آہستہ خفیہ طور پر وہاں سے نکلے، ہم نے نکلنا شروع کی نہایتی خاموشی کے ساتھ کہ کسی کو احساس تک نہ ہو، بلکہ اس طرح ہم لوگ وہاں سے نکلے جس طرح کی چڑیا گھونسلے سے سکڑ کر نکلتی ہے. المهم آہستہ آہستہ ایک ایک ہو کر وہ سبھی لوگ وہ مقام اس جگہ پر پہنچ گئے جس جگہ کا اتفاق پہلے سے ہو گیا تھا. اب یہ لوگ وہاں پہنچے، ان کی تعداد 75 تھی، 73 مرد تھے اور 2 عورتیں. ایک عورت کا نام ام عمارہ نسیبہ بنت کعب، اور دوسری عورت کا نام تھا ام منیع اسماء بنت عمر. بہرحال وہاں بیٹھ کے کہنے لگے کہ ہم وہ لمحہ کا انتظار کرنے لگے، ہم وہ
لمحہ کا انتظار کرنے لگے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرنے لگے، آخری میں وہ لمحہ آ بھی گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ پر پہنچے. آپ کے ساتھ آپ کے چچا العباس بن عبد المطلب بھی تھے، وہ اب تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، اپنے قوم کی دین پر تھے، لیکن انہوں نے چاہا کہ اپنے بھتیجے کے اس معاملے میں موجود رہیں اور پختہ اطمینان حاصل کر لیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق، اس لیے ایک اہم عہد و پیمان کی بات ہونے والی ہے. اور سب سے پہلے یہی العباس ابن عبد المطلب نے بات بھی کی. بہرحال مجلس مکمل ہو گئی تو دینی اور فوجی تعاون کے عہد و پیمان کو قطعی اور آخری شکل دینے کے لیے گفتگو کا آغاز ہوا. سب سے پہلے العباس ابن عبد المطلب نے بات کی جو واضح طور پر یہ کہنا چاہ رہے تھے مدینہ والوں سے کہ تم لوگ یہ جو ذمہ داری لینے جا رہے ہو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد و پیمان کرنے جا رہے ہو، یہ بہت ہی خطرناک ذمہ داری ہے جو تم سبھی کے اوپر لاحق ہونے والی ہے، تو اس کے بارے میں اچھی طرح غور و فکر کرنے کے بعد ہی فیصلہ کرو. بہرحال انہوں نے کہا کہ اے خزرج کے لوگوں، تم لوگ جانتے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کیا ہے اپنی قوم میں، ہم ان کی حفاظت کر رہے ہیں اور ہم ان کی حمایت کر رہے ہیں، اور ایسے ہی یہ اپنے شہر میں قوت و عزت اور طاقت و حفاظت کے اندر ہیں، لیکن یہ خود آپ لوگوں کے ساتھ جانا چاہتے ہیں اور آپ لوگوں کو ترجیح دے رہے ہیں، بلکہ اس بات پر اصرار کر رہے ہیں. تو خیال رکھو، یاد رکھو کہ اگر تم لوگ اپنے عہد و پیمان میں پکے ہو کہ ان کا مکمل ساتھ دو گے، ان کی حمایت کرو گے، ان کی حفاظت کرو گے اور ان کو ان کے دشمنوں کے ساتھ یا ان کے حوالے نہیں کرو گے، ان کو بچاؤ گے، تو پھر یہ تمہاری مرضی، تم نے یہ ذمہ داری لی ہے، اس کو پورا کرنا ہوگا. لیکن اگر یہ خیال ہے کہ کل ان کو چھوڑ دو گے، ساتھ نہیں دو گے، مدد نہیں کرو گے یا آدھے راستے میں واپس ہو جاؤ گے، تو دیکھو ابھی سے عہد و پیمان نہ لو، ابھی سے ان کو چھوڑ دو. اس لیے کہ جو بھی ہے بہرحال یہ اپنے قوم میں عزت و حفاظت میں ہے. یہ بات ان کی مکمل ہوئی تو کعب بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا لقد سمعنا کلامک فتکلم یا رسول اللہ وخذ لنفسک ولربک منا ما شئت، کہ ہم نے آپ کی بات سن لی، اے اللہ کے نبی آپ اب گفتگو کریں اور جو چاہیں، جو پسند کر رہے ہیں اپنے لیے یا اپنے رب کے لیے، جو عہد و پیمان لینا چاہ رہے ہیں آپ لے لیں. اس بات سے بھائیو یہ واضح تھا کہ ان کے دل میں کس قدر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت تھی، کس قدر وہ مصیبتوں کو جھیلنے کے لیے تیار تھے، کس قدر پر خطر نتائج کو جھیلنے کے لیے، اٹھانے کے لیے وہ بالکل مستعد تھے. بہرحال اس کے بعد بیعت کے دفعات بیان کیے گئے. مسند احمد میں یہ روایت ہے جو حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ان باتوں پر اتفاق اور عہد و پیمان لیا گیا، یا دفعات اس بیعت کے یہ تھے. نمبر ایک، چستی اور سستی میں ہر حال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو گے، بات سنو گے. نمبر دو، خوشحالی میں تنگی میں ہر حال میں مال خرچ کرو گے. نمبر تین، بھلائی کا حکم دو گے، برائیوں سے روکو گے. نمبر چار، اللہ کی راہ میں اٹھ کھڑے ہوگے اور اللہ کے معاملے میں کسی ملامت گر کی ملامت کی پرواہ نہ کرو گے. نمبر پانچ، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس آ جائیں گے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرو گے، اور جس چیز سے اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہو تو اس چیز سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی حفاظت کرو گے. ایسے ہی ابن ہشام میں عبادہ رضی اللہ عنہ سے ایک جملے کا اور اضافہ ہے، ایک بند کا اور اضافہ ہے، اس میں یہ ہے کہ وَأَلَّا نُنَازِعَ الْأَمْرَ أَهْلَهُ، کہ اہل حکومت سے
حکومت کے لیے نزاع نہ کریں گے, بغاوت نہیں کریں گے, حکومت نہیں چھینیں گے. بہرحال البراء بن معرور رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے پر جب آپ نے کہا کہ جب ہم آ جائیں گے تو ہماری مدد کرو گے اور جس چیز سے اپنے اہل و عیال کی حفاظت کر رہے ہو اس چیز سے میری بھی حفاظت کرو گے, تو انہوں نے کہا نعم والذی بعثک بالحق نبیا لنمنعنک مما نمنع منه عذرنا فبايعنا یا رسول اللہ فنحن والله ابناء الحرب واهل الحلقه ورثناها كابرا عن كابر. کہ اس ذات کی قسم یا اس رب العزت کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول برحق بنا کر بھیجا ہے, جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول برحق بنا کر بھیجا ہے, ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس چیز سے حفاظت کریں گے جس چیز سے اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہیں. اے اللہ کے نبی آپ بیعت کریں, ہم سے بیعت لے لیں, ہم جنگ کے بیٹے ہیں اور ہتھیار ہمارے کھلونے ہیں, ہماری یہی ریت باپ دادا سے چلی آ رہی ہے. یہ بات کر رہے تھے کہ ابو الحیثم المتیحان نے بات کاٹی اور کہا کہ اے اللہ کے نبی یعنی ذرا ایک بات ہماری بھی سن لے, ہمارے اور کچھ لوگوں میں اشارہ تھا یہودیوں کی طرف سے, اشارہ تھا یہودیوں کی طرف, کچھ عہد و پیمان کی رسیاں ہیں, کچھ اتفاق ہے اور ہم ان رسیوں کو کاٹنے والے ہیں, تو ایسا نہ ہو کہ ہم ان رسیوں کو کاٹ دیں اور پھر کل آپ کو جب اللہ تعالی غلبہ عطا کر دے, آپ کو غلبہ عطا کر دے اور آپ کو اللہ تعالی مخالفین پر غالب کر دے, تو آپ ہم کو چھوڑ کے اپنے شہر اپنے علاقے میں چلے جائیں, ہمیں چھوڑ کر آپ اپنے شہر چلے جائیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات پر مسکرا پڑے, مسکرانے لگے اور آپ نے کہا بل الدم الدم والهدم الهدم انا منكم وانتم مني احارب من حاربتم واسالم من سالمتم. کی نہیں بلکہ آپ لوگوں کا خون میرا خون, آپ لوگوں کی بربادی میری بربادی, آپ مجھ سے ہیں اور میں آپ میں سے ہوں, میں آپ سے ہوں اور آپ مجھ سے ہیں, جس سے آپ جنگ کریں گے اس سے میں جنگ کروں گا, جس سے آپ صلح کریں گے اس سے میں صلح کروں گا. ہمارے بھائیوں مزید اس طرح تأکید ہو گئی کہ یہ مدینہ والے مکمل طور پر ساتھ دینے والے ہیں, بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل حفاظت کے لیے بالکل تیار ہیں, جان دینے کے لیے تیار ہیں, مال دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن تب بھی دو اصحاب کرام, دو مدینہ والے جو دو سال پہلے اسلام قبول کیے تھے یعنی پہلی ملاقات میں, ایک عباس ابن عبادہ ابن نضلہ اور دوسرے اسعد ابن زرارہ, وہ مزید احتیاط کرتے ہوئے یہ بات کو مزید تأکید دلاتے ہوئے اپنی قوم کو انہوں نے کچھ باتیں رکھی یا کچھ وضاحت کی. ابن اسحاق روایت کرتے ہیں کہ جب لوگ بیعت کے لیے جمع ہو گئے تو حضرت عباس ابن عبادہ بن نضلہ نے کہا کہ تم لوگ جانتے ہو کہ ان سے اشارہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, کس بات پر بیعت کر رہے ہو, کیا تم لوگ جانتے ہو اچھی طرح کہ کس بات کے لیے ان سے بیعت کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں, انہوں نے کہا انکم تبایعونہ علی حرب الاحمر والاسود من الناس, کہ تم لوگ ان سے ہر سیاہ اور ہر سرخ لوگوں سے جنگ کرنے کے لیے بیعت کر رہے ہو, تم لوگ ان سے سرخ اور سیاہ لوگوں سے جنگ پر بیعت کر رہے ہو. اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ کل جب تمہارے مال کا صفایا ہو جائے گا, تمہارے اشراف قتل کیے جائیں گے, تو تم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ دو گے, تو ایسا ہے کہ ابھی سے یہ چھوڑ دو, ورنہ اگر ایسا کرو گے مال صفایا ہو جانے کے بعد, اشراف کے قتل ہو جانے کے بعد, اپنے ساتھ لے جانے کے بعد جب یہ کرو گے تو دنیا میں بھی رسوائی ہوگی, آخرت میں بھی رسوائی ہوگی. لیکن اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے جانے کے بعد
برداشت کرتے رہو گے چاہے مال کا سفایا ہو جائے، چاہے مال کی بربادی ہو جائے، چاہے اشراف قتل کر دیے جائیں، تو کوئی پرواہ نہیں ہوگی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے رہو گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عہد کو پورا کرتے رہو گے، تو پھر اچھی بات ہے، اپنے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جاؤ۔ یہ بات سننے کے بعد پوری قوم نے کہا فَإِنَّا نَأْخُذُهُ عَلَى مُصِيبَةِ الْأَمْوَالِ وَقَتْلِ الْأَشْرَافِ، ہم مال کی تباہی اور اشراف کے قتل کا خطرہ مول لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کرتے ہیں، ہم مال کی تباہی اور اشراف کے قتل کا خطرہ مول لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم قبول کر رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم ترجیح دے رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے مال سے بھی زیادہ بہتر اور عزیز ہم سمجھ رہے ہیں، اپنے اشراف کو ان کے خاطر، ان کی محبت میں ان کے لیے قتل کرنے کے لیے، قتل کروانے کے لیے اور ان کو قربان کرنے کے لیے ہم تیار ہیں۔ بہرحال اس طرح جابر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، یا ایسے ہی امام احمد کی روایت ہے کہ اسعد بن زرارہ نے بھی تقریباً یہی بات کی، اس کے بعد قوم نے کہا کہ اے اسعد بن زرارہ اپنا ہاتھ ہٹاؤ، اپنا ہاتھ ہٹاؤ اور ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرنے دو، اللہ کی قسم ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کریں گے اور بیعت کو نہ چھوڑیں گے، نہ ایسے ہی ہم اس عہد و پیمان کو توڑیں گے۔ اس کے بعد سب سے پہلے اسعد بن زرارہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی، پھر ایسے ہی قوم کے ایک ایک فرد کھڑے ہوتے رہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرتے رہے، اس طرح سبھی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحہ کیا اور آپ سے انہوں نے بیعت کی۔ البتہ رہی بات دو عورتوں کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے زبانی طور سے بیعت کی، زبانی طور سے ان سے بیعت لی، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی اجنبی عورت کو چھوتے نہیں تھے، جس طرح کی صحیح امام مسلم کی روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی اجنبی عورت سے مصافحہ نہیں کیا۔ بہرحال اس طرح بیعت مکمل ہو گئی، بیعت مکمل ہونے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے 12 لوگوں کا انتخاب کیا تاکہ وہ سربراہ رہیں، اس کی تفصیل، اس کی توضیح انشاءاللہ آئندہ ملاقات میں کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے آخری میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدھے اور واضح راستے پر چلائے، ہم سبھی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ مکمل طور پر سمجھنے کی توفیق دے، اور اس میں جو عبرتیں ہیں، نصیحتیں ہیں، جو فائدے ہیں، استفادہ حاصل کرنے کی توفیق دے۔ وصلی اللہم وسلم وبارک وانعم علی عبدک ورسولک محمد۔